بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ تو آج اپنے ویورز کے ساتھ ایک بریکنگ نیوز شیئر کرنے جا رہا ہوں کہ یہ آپ اس وقت میری اسکرین پر ایک میسیج دیکھ رہے ہیں جو اریگیشن ڈپارٹمنٹ PPSC کی طرف سے آیا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس میں ایک میسیج ہے، کینڈیڈیٹ نیم ہے، فادر نیم ہے، CNAC ہے، اپلیکیشن نمبر ہے اور بتایا ڈیٹ آف پیپر 6 جون، یعنی کہ بتاتا چلوں کہ 6 جون 2024 سے کینال پٹواری کے جو ٹائپنگ ٹیسٹ ہیں وہ سٹارٹ ہو رہے ہیں۔ یہ میسیج آپ اس وقت میری اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں، اوپر لکھا بھی ہوا ہے ڈیٹ آف پیپر 6 جون 2024 ہے۔ پھر ٹائم آف پیپر 10 AM سے 11 AM تک آپ کا پیپر ہوگا۔ سینٹر آپ دیکھ سکتے ہیں، نیچے سبجیکٹ لکھا ہوا ہے ریکروٹمنٹ ٹو دا پوسٹ آف کینال پٹواری اپر چناب کینال سرکل لاہور۔ تو بتاتا چلوں کہ جو پیپر ہے کینال پٹواری کا ٹائپنگ ٹیسٹ جو ہے وہ 6 جون سے سٹارٹ ہو رہے ہیں۔ اب بہت سے ویورز یہ پوچھ رہے ہیں کہ سر اس میں ہم اپنی جو رول نمبر سلپ ہے وہ کیسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں؟ تو چلتے ہیں PPSC کی ویب سائٹ پر اور جا کے آپ کو دکھاتے ہیں کہ آپ اپنی جو رول نمبر سلپ ہے وہ کیسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور کہاں کہاں پر آپ اسے کیسے کس طریقے سے ڈاؤن لوڈ کریں گے۔ تو چلتے ہیں PPSC کی ویب سائٹ پر لیں۔ تو ویورز اس وقت ہم PPSC کی ویب سائٹ پر ہیں، تو آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ یہ PPSC کی ویب سائٹ ہے۔ تو جیسے ہی آپ PPSC کی ویب سائٹ اوپن کریں گے تو اسکرول ڈاؤن کرتے ہوئے نیچے آئیں گے تو یہاں پر لکھا ہوا ہے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا پرنٹ ایڈمیشن لیٹر۔ تو آپ اس پرنٹ ایڈمیشن لیٹر پہ کلک کریں گے۔ جیسے ہی آپ نے اس پر کلک کیا تو آپ کے سامنے ایک نیا پیج اوپن آ گیا جس پر لکھا ہوا ہے ایڈمیشن لیٹر۔ تو یہاں پر پہلے لکھا ہوا ہے کینال پٹواری ڈپال اپر چناب۔ تو آپ نے جس بھی پوسٹ کے لیے ٹائپنگ ٹیسٹ کے لیے آپ نے کرنا ہے، چاہے آپ نے لاہور سرکل کے لیے کرنا ہے، اوپر والا بھی دیا پور کینال پٹواریا اور نیچے والا اپر چناب کے لیے، آپ اس میں دونوں میں جس پر مرضی کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح سے پیج آ جائے گا۔ تو آپ یہاں پر اپنا جو رول نمبر ہے، جو CNAC نمبر ہے وہ آپ یہاں پر لکھیں گے۔ CNAC لکھنے کے بعد جیسے ہی آپ سبمٹ پر کلک کریں گے تو آپ کے سامنے آپ کا ایڈمیشن لیٹر جو ہے، یعنی کہ جو رول نمبر سلپ ہے وہ آپ کے سامنے شو ہو جائے گی۔ آپ اس طرح اپنے رول نمبر سلپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے، تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔